اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قال الله تعالى عز وجل في المحكم التنزيل بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي الدين. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وشفاء صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اغفر لكافه المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك غافر الذنوب والخطيئات، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك اخبات المخبتين واخلاص الموقنين ومرافقه الابرار واستحقاق حقائق الايمان والفوز بالجنه والنجاه من النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. رب کائنات سن شکر سپاس یم لازوال قوت اور طاقت نسیت سری زمین پر جمع کر یہ جدا عظیم دانش گاہ قائم اور یہ دانش گاہ ذریعہ یت علاقس اندر بالخصوص اور بالعموم تمام وادی کشمیر استان واتان. قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ رب کائنات سن یچن کہ یت علاقت اندر سپد یم دانش گاہ قیام یت پہ سٹا کفاز درائی ملت کم طالب علم درائی یمو قرآن مجید پن سینس اندر محفوظ تھو اور یہ قرآن مجید واتن باقی لوکن تام. واقعی تم انسان مبارکس قابل یمو بلا واسطہ یا بلا واسطہ یمی ادارک سنز کور اللہ تعالیٰ بنائی تہ محنت کارش کوشش پن بارگاہ اندر اجر باعث ذریعہ اور یس تمو محنت کر یہ تین تہس میرزا حسنات اندر قبول. سلام اسم کائنات کے رہبر اعظم حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمو اس ہچنائی با اقوال افعال کہ اک انسان کتنی پنن پان فرمان بردار دیندار اطاعت
نصایا امت اس بلکہ بہترین انسان دیتک سکرا یمیت قرآن مجید سی لول بور قرآن مجید سی وابستگی تھو قرآن مجید سی شب روز بزور اور یہ قرآن مجید واتنو ان باقی اندو کنتان بہترین کردار ہو جس من تعلم القرآن و علم یہ پانت قرآن مجید بور اور بیاخت قرآنو ان قرآن مجید حمد و سنا اور درود و سلام پات یم سات سیرت کن کی ہم گوشن کو نظر تراؤ کی یم ابتدائی لمحات ابتدائی اوقات اس پیغمبر علیہ الصلات و السلام ہی نبوت دماغ نے حقان ظاہر لکن دعوت دیت کے خوف خطروس حالات آئے دیگر ہو عم پتر امسادن قرآن مجیدک آخ آئیت نازل گتان فاسدع بلا تومر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وقیق دعوت آغاز اعتبار کہ وواتیو درس درس بازرس اندر اکس اکس انسانستان جہارن دعوت او تتانیس خفیہ دور دعوت دیوان ونجی نائی پوٹ واتنا ہون دینی اسلام لکن تان امی خکمہ اترن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وعارض عن المشرکین یمن مشرکن نشکریو اعراض اگر چی من سے معاملات جاسن عربت یمن سے دو ٹوک وارن کی یس تو عبادت چکران تخت چنس عبادت کار اور یس اس عبادت چکران تخت چنطی عبادت کار وہ دینی معاملات اندر دین داری اندر ایک نے کمپرومائز گچت یہ گنتی واشگاف الفاظ اندر پیش مکین مشرکن براہ کن چونکہ اسی مشرکی مکہ یمن اوسا کردار اگر چی یمن سمجھ بنا حق چھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یمن آو پان جاو حشمت بچی زیچر مال داری یمن آو یہ چیز بچی عداوت اس نہ تو سمجھ یمن کی بوز حچ ونان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو تو بالانی اگر اس پت پت پکو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دل چی سوری زچری مال داری تراؤ اور ساری تسلیم کم چکر مقد برکن رب کائنات سے اس کلام از برکن یم گئی نیمی قدر آماد کیا قرآن مجید چھو بیان کران بل یرید الانسان لیفجر امام انسان چھو پتا شور چھو بنہ چھو وقت پر دلت دلت وقت پر یا شور چھ نافرمانی ہی جو وجہ پر مانزن بل یرید الانسان لیفجر امام انتو چھ انسان منہ نا سو شور پاکی گونہ چی وجہ پر نافرمانی پر اللہ تعالیٰ سن بیزاری پر یہ کوری وہ مشرکین مکو ابو جہلن ابو لہبن اتبا شیبا یمورتی آئی وات نافرمانی وات کفر چی وات یلزن یمن پتا اوز برحق چو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا یمن آو ادبرو کن پانون زچر بچ یبنیو یمن ٹھوک تھر تکبر کیا الکبر بطر الحق کبر حچو ہمیش حق از بنان تھر یمن بنیو یہوی یو پانون آسن پانون جہو حشمت یبنیو من تھر ایمان تا اسلام انکی اعتبار اور ام پتن وچو تی آگو آک انسان کری مخالفت یا آک انسان مائن پیغمبر علیہ السلام ہن دعوت بیاگو سو انسان آگ دب کی سو شوٹ مائن پت کری یہ کام کہ باقی لوکن تو تھے ام دعوت نش دور یمو کر یہ کام حجک ایام کے نزدیک ان وال یم گئی اکی سوس پانن زبردست چالاک یوان سمجھن سکو ولید اندے کوچی پیٹ گئی ام جمع دو بک ونہا ین اطراف ہو تو اکناف ہو پیٹ مکہ بگر زی حج لک
یم سات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمن دعوت دی ا دعوت ہسا یوت اثر اک انسان کری اصل پٹھ دعوت قبول اس کیا ونو تمن یمو دت ژور پانچ رائے ات مجلس اندر بعض ونان کہ اس ورا لوکن کاکم بدہن علیہ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھ مجنون اک رائے اس یہ بیاک رائے اس کی یہ ہسا چھ کاہن بیاک رائے اس کی یہ چھ شاعر مگر یہ ولی چھ ونان نہ یم کت چلن ون دیو شورٹ سے سوچن موقع اور قرآن مجیدن تو یہ سوچن ہن محفوظ قرآن مجید چھ بیان کرا انہو فکر و قدر یلو زبردست سوچ وچار اس اندر بے کرن انداز فقتل کیف قدر ہلاکتن یہ گچن تباہ تو برباد یہ کت بارس اندر لوگ سوچ وچار کرنے یہ کیا چھ سوچان کہ یم اطراف تو اکناف پہ حاجن مکس اندر یمن کس کت ونو یم کت سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دور روزن ام پتہ لاسٹس ونان فقال ان ھذا الا سحر یؤثر اے تمس کوٹس سے رائے تمس کوٹ سن مشور چھ کہ اس ونو یمن لوکن یہ چھ ساحر محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ باللہ یہ چھ کلام ست جودہ کران مول چھ نچی سن روزان کور چن ماج ہن روزان کی اور یہ پراپگنڈا کوری چونکہ یم سات یمو یہ مقابلہ آرائی کر امی اعتبار حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ یہ تمام پرپگنڈا تمام یہ چال گئے سارے بچ کی یمس اللہ تعالی مہربان اوس یس اللہ تعالی بوزناون اوس اگر تم پانتے پاتے کنن اندر پھم تو تھو مگر سو بوزنو ذات پاک حضرت اللہ دوبن نسا یہ حرب نسا گو سون کامیاب کی ونسا عملاو تا اپناو باقی باقی حرب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت اس خلاف دوپ کیا کرو دوک صحابہ یم پھدوی کے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا صحابہ نو یوت احترام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہن تم سے سیدی سیود وچھت ہکا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یوس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جلال ڈائریکٹ اس دم نظر ملاما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یم سات کلام اس کران یم سات مہوی گفتگو اس آسان تم اس پنی چشم تو پن کلا تھوان بون کو یم زبردست فرمان بردار فدوی دوبک اس ونو یمن یمن کرو اس معاشرس اندر اخ پرابلم کھڑا یمن آسو سوچس پہ اسن تراوان یمن آسو سوچس پہ لایان یم آسو گئے بے عزت کران یمن آسو حکارت نظر وچان یمن آسو تحقیر کران امہ سی گھن پت دل یہ انسانی اخ فطرت اگر اخ انسان رت مقصد خاطر درو امس اگر معاشرس اندر لوک پرابلم کران یم اعتبار یم آسن امس آسان یم آسن امس کنہ لایان یم آسن امس ٹھٹھ کران یم آسن امس بے عزتی کران انسان چا کمزوری یوان چھ دپان مے کیا چھ معاشرس اندر لوک وچان بدل نظر اگر نہ امس ویل پاور آسہ انسانس اگر نہ امس طاقت آسہ رب سند اگر نہ امس ایمانی قوت آسہ یہ گژھہ بدل یہ بکر یہوے حرب استعمال السکری و تحقیر والاستہزاء والتکذیب والتضحیک قصدوا بها تخذيل المسلمين یما اس یتان کہ مسلمان کرو بے عزت یم گسن بدل یہ اراد پھٹن مگر یمن اس پاتھے
صحابہ تمہ تربیت گاہ طالب علم یت تربیت گاہس تو دانش گاہس اندر جلو افروز آسان حضرت رسول اکرم. یہ انسانی کمزوری اگر اکس طالب علمس یہ گام علمت استاد آپ گھر مربی آس امس سمجھائی ہمدردی وردان. قرآن مجید تو بیان کران ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون دپانی مجرم یم ہسا مومنن آسان یم آسان مومنن آسان ہٹکر مسکر کران واذا مروا بهم يتغامزون یم سات کان مسلمان صاحب صاحب یمن درمیان گزران یم اچھو سک ہاوان اے وسا یاسا چھ بے دین یاسا چھ ڈولمت اور ام پت پن گرن گسان یہ مجرم خوشی سان کہ شوٹن کور آج فلان صاحب صاحب بے عزت فلان صاحب صاحب آج سوچس پہ دستار وال چونکہ صحاب صبن سم سات یت معاملہ ہمو ورتو تم سدر سود در خدمت اقدس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تم صبرش تلقین کران ہمت افزائی کران اور یمن باسو مشرکین مکن نہ یہ چال تو روز کامیاب کی صحابہ چھن پھٹان کی مسلمان چھن پھٹان کی دوبو وان کیا سا کرو دوبو یہ جس کالس یمن اندر زچی چھ گونیک چیز گو قرآن مجید اور دیم چیز گئی شخصیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیتس کالس ہکن اور یور صحبہ ڈلت یس من قرآن مجید عظمت سینن اندر کہ ام سات قرآن مجید بوزان سر تسلیم خم کران تیل کیا سا کرو قرآن مجید وزن کرو کم اس صحابن ہند دلن اندر قرآن مجید وزن احترام تقدس یہ گھس کم گھ یہ کت کن گھس کم تھی گھو صحابن نش مسلمان نش ام پت بوجھ ہمن نش قرآن مجید بوزنس کورنو انکار تمو دب تھی بوجھو قرآن مجید یم سات تھی قرآن مجید بوجھو ام پت ون کیا یہ کس کلامہ یم ہسا پران ہند قص وقالوا اساطیر الاولین اکتتبہا یم ہسا پران لکھمت قص کہانی فیتملا علیہ بکرۃ واسیلا یم پرین قص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح سے شام پرن ام سی گھ قرآن مجید تقدس کم یہ اک انسانی فطرت اگر اس کا عالم صاحب مولی صاحب قرآن حدیث باوان یور گس کا مختدی سامعینوں مز کا کھڑا اے مولی صاحب کیا چھ بوزن یہ کر امہ کلام وزن کم ممکن مولی صاحب گھ بد دل ہمو کور یہ پالسی اختیار قرآن مجید بوجھو اور پتہ ون بوزت اے یہ کسا کلام اے پران قص یہ گو قرآن مجیدس اٹیک اور دیم کور ہمو شخصیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرو تھی مسخ شدہ حالت اندر پیش قرآن مجید تعلیم کرو تھی مسخ شدہ حالت اندر پیش امیک وزن گھ کم گمیک تقدس گھ کم گحابن درمیان دیم گو احترام تو ادب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بنو تھی مشکوک یہ بنو تھی مشکوک یمہ اعتبار تھی کرو اتن شبہات پید تھی کیا ونو قرآن مجید چھ بیان کران مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق اے یہ کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کھوان تو چوان یہ بازرن اندر پکان آسان یہ شوبیا نبی یہ شبہات پید کریں یہ گھس پیغمبر ہری نازل گھن گو ہمو کور شبہ پید یہ کسا شوبہ نبی اس کھوان تو چوان اس کلام اس کران اس وتان تو بہوان برادری آس
کیا یہ مقصد ہو تشویح تعلیم ہی وہ اسارت شبہات وہ بسد آیات الکاذبہ حول ذاتہ و شخصیتہ اور یہ کرو تیوتا پروپگنڈ یہ اپوز پھیلو تیوتا یم سک پوز گچ غائب حال پول چن غائب گچان کیا وقل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا چی فطرت پوز کھسی ہیور اور پزی ڈومیننس آس بہرحال مگر یمو کیا کور یمو دوب تمہ انداز پھیلو یہ اپوز پروپگنڈا قرآن مجیدس متعلق تو شخصیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق کہ لوگ روزن اچھ اندر الجھت مسائل اندر فتنن اندر اختلاف اندر تیوک لوگ آوے تاکہ یمن گھن گھن تدبر کر قرآن مجیدس پہ کی یمن گھن اچھن قرآن مجید تعلیم تیوتا شبہ تیوتا فتن نورو تھی مگر ات ساٹ حالس اندر ات دانش گاس اندر اس جلو افروز آسان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ات تعلیم ات وحیک نزول سپدان اور صحابن تسلا دیوان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تسلا دیوان ذات پاک حضرت اللہ جل شان اور یمن گو یہ پروپگنڈا تو پچ کن پتہ لگ بی سوچن ہم سیرت کی گوش مختر سن صوبت عرض کران دوپک ہے یہ کیا دلیل یہ کیا قوت طاقت صحابن تو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سری متفق یت کت پہ اصل طاقت قرآن مجید اصل طاقت قرآن مجید یم قرآن مجید تعلیم چیوان دن اس قرآن مجید سینن اندر یاد چیوان تھا یا دانش گاہس اندر اس کوتا گھو لول برنت ادارس ست دوبو وہ کیا کرو درو اخ شخصا نظر بن ہارس اس تتنا تسنا تم دوپک ہے اس کرو کم اس تی انو یتھی کا قرآن مجید یتھی کا کلام یم سا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کس قرآن مجید آسن بوزناوان اس تی بوزناو اس اور کا کلام حالانکہ اس اللہ تعالیٰ سے جان کر کیا مقول کتھا یہ گو پارس یہ گو شہری شام گو یہ امن تتم دلیل یاد کرت یم دلیل بادشاہ پدا یم آس دون دون سون دون یم دلیل آسان یہ گو اک معاملہ بیہ کور بیاکھ اک پروپگنڈا بیاکھ اک نیٹ ورک کھولو ام انی ہت لونڈی ہت کنیز انی مل خوبصورت یہ گو بہرار بہرار ربی ہند یا بے حیا ہند نیٹ ورک پھیلو امس کس من کر یہ بادشاہ کتم یاد آس تم دلیل آس یاد تم یہ صحابہ سے گھان تہس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا نازل سپد یہ بوزن بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر یہ دپان ہے مے نش تو امی کھوت بہتر کلام اس بوزن بادشاہ دلیل دپان اس بد بخت کیا بوزن کجہ ول اثر ان السان الفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر یہ پانے شرمند گھان کہ عظیم کلام نازل سپودمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ام پتہ نو دپان و کیا کرے اتو سہکان من تک عرب کت زانان عرب کلام زانان دپان اگر تم پانے وہو کران لڑائی تھی کران تم شاعرانہ انداز اندر وہو کران اکس یم ادب زانان یہ پانے شرمند گھان کہ عظیم کلام کلام اللہ نے قرآن مجید ام پتہ اس کام کران لوڈی ان تمام برین واشنگ کرت کہ پھلان صحابس پھلان مسلمان چھ پتل پتہ لگن شراب تو آسان باقی چیز تو آسان یہ امس اند نوان نچان وغیرہ مگر یہ مائل گھان کی ات درسگاہ دانش گاہس تو تربیت گاہس اندر اس مولم انسانیت حضرت رسول اکرم اتس حیا داری پرد داری اتس غیرت یم سات یہ سوری یمن ناکام یم گھت نامراد یمو دو من کرو لاس صلح تمام یم ہت کنڈ تمام یم چال بازی سوئی یم سات یمن ناکام گئی
دوپو وجہ کیا کرو دو وجہ ہسا کرو مسلمانن صلح صلح کمی اندازی کرن مسلمانن سے کہ اس مانوک مسلمان تو چھ اک جماعت یہن دین تو چھ پوز مگر شارو چھ یمن چھ مانن کہ مشرکن ہن دین تو چھ پوز آیا جماعت در خدمت اگر سے حضرت رسول اکرم سے ولس اجاز کرو صلاح ونا چون سانی خطر شوبان دو ہم لڑائی تو جگڑ کی اکما کرو اس کڑو منزی وقت کمپرومائز کرو اس پان ون مسالات کرو اس پان ون کیا کرو تو تہ کرو سانی معبود تسلیم اس تہ کرو تہن معبود تسلیم تو تہ کرو سانی معبود ایکسپٹ اس تہ کرو تہن معبود ایکسپٹ اور اتی گئی پتہ یہ سو وتہ منز وت روزو اصل پہ تھی روزو اصل پہ حالانکہ ام بروٹ ہن حرب قرآن مجید رب کائنات تسلا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تسلا صحابن مگر یم سات یت معاملہ آو یہ خطرناک حرب ہمو حرب مگر ساری کھت خطرناک حرب ات حربس توڑ کرن خاطر سوز رب کائنات اخ سور شریف یمش میں تلاوت کر کیا قل یا ایها الکافرون اے کافرو یم تم کافر یمن متعلق یہ واضح سپود یمنا پھرن میں واپس کیا یمنا یہ نہ واپس کیا لا عابد ما تعبدون اے تو کسا کتا چھو میں بنان لا عابد ما تعبدون بنا چھو تاس عبادت کران یا تو چھو عبادت کران ولا انتم عابدون ما عبد اور نہ تات عبادت کران یت بہ عبادت کران حالانکہ اللہ تعالیٰ اکی کت پھر پھر بیان کران کت کیا تہن تہن معبود اس تہن معبود سن مون معبود یت تی عبادت کران تات چھس بہ عبادت کران کی کت چھ یہ مون معبود رب کائنات تہ باقی معبود معبودان باطل یمن اس عبادت پرست کران کت چیز مگر یہ کت رب العالمین پھر پھر بیان کران کیا امہ موجوب چونکہ ام سات اس وچان اگر اس پنس بچہ ونان یا نبر نیر خطرہ اک پھر ون تو کی بار بار ونان ہے یہ نبر نیر خطرہ گو اکی کت تو بار بار رپیٹ کران کیا ات کت اہمیت تی رب العالمین بیان کران لا عابد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما عبد ولا انا عابد ما عبدتم گو اکی کت رب العالمین پھر پھر بیان کر اچھا اہمیت یہ نس تھی مشرقین ہز ات مفامت اندر یو بلکہ لکم دینکم ولی دین تہن تہنز وت الگ مین وت الگ یم چھ پرلن لائن رلن نا زانہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صراط مستقیم ابو جہل ضلالت وت ہم کت رلن ث کر تو کن تہ ناوس پہ کمپرومائز مگر یہ کمپرومائز گھس نا کی اللہ تعالیٰ دین اس رت بولن توفیق رت پرن توفیق رت عملان توفیق رت فہلان توفیق ربا قرآن مجید کے نور سے کر سن سینس جاگزین ربا اس ادار چیت قائم سپودمت یہ ادار بناو باعث رحمت امہ اللہ خاطر باعث نور یمہ ملک کشمیر خاطر یہ بنا باعث اتحاد اتفاق باعث ملت ساری ملت اسلامیہ خاطر والو مسلمانوں چھ سوال دعا خاطر کرمت ربا تین حاجات کر روا تہ مشکلات کر حل اے خاتون چھ پانچ ہتھ روپیہ سنمت تمس تہ حاجت ربا تین تم سی حاجت ان بمل تہ مراد ان بمل یم تمس پریشانی تم کرس دور یہ نظران تھس قبول یہ ہدیت تھس قبول وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.